अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर एकेडमी पर। जैसा कि आपको मालूम है कि चॉक एंड डस्टर एकेडमी पर आईपीएससी फर्स्ट ग्रेड और डी ट्रिपल एस बी पीजीटी के लिए एक मॉक टेस्ट सीरीज़ चलाई गई है। तो जो स्टूडेंट इस मॉक टेस्ट सीरीज़ से जुड़ना चाहते हैं वो हमारे व्हाट्सअप नंबर 9045220432 पर रब्ता कर सकते हैं। तो बने रहिए इस वीडियो में एंड तक बिना स्किप किए हुए। तो आज का पहला सवाल है, मसनवी सैफुल मलूक व बदियुत जमाल का किस्सा किससे माखूज़ है? ए है शाहनामा, बी है किस्सा हुस्न दिल, सी है अलिफ लैला और डी है मसनवी मौलाना रूम। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, अलिफ लैला से माखूज़ है। नेक्स्ट सवाल है, सबरस किसकी फरमाइश पर लिखी गई? ए है अब्दुल्ला कुतुब, बी है मोहम्मद कुली कुतुब शाह, सी है अली आदिल शाह और डी है इब्राहिम कुतुब शाह। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, अब्दुल्ला कुतुब शाह की फरमाइश पर। नेक्स्ट सवाल है, कौन सा बयान दुरुस्त है? ए है मुल्ला वजही का ताल्लुक निज़ाम शाही दौर से था, बी है कदम राव पदम राव फ़खरुद्दीन निज़ामी की तसनीफ़ है और सी है बहार इश्क मीर तकी मीर की मसनवी है, डी है गुलजार इरम कायम की तसनीफ़ है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, यानी कदम राव पदम राव फ़खरुद्दीन निज़ामी की तसनीफ़ है, ये सही है। नेक्स्ट सवाल है, उर्दू में गैर मजहबी नस्र के सबसे पहले मुकम्मल नमूने के तौर पर किस तसनीफ़ का नाम लिया जाता है? ए है मेराजुल आशिकीन, बी है जुनूनिया, सी है तमसील नामा और डी है सबरस। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, सबरस। नेक्स्ट सवाल है, ये किसका ख्याल है कि लिटरेचर की सबसे बड़ी खूबी ये है कि वो जज्बात इंसानी को हरकत में लाए? ए है मोहम्मद हुसैन आज़ाद, बी है इमदाद इमाम असर, सी है नियाज़ फ़तेहपुरी और डी है मेहंदी अफ़ादी। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, नियाज़ फ़तेहपुरी। नेक्स्ट सवाल है, रोशन है इस तरह दिले सोज़ा में दाग एक, उजड़े नगर में जैसे जले हैं चिराग एक। ये शेर किसका है? तो ए है मीर तकी मीर का, बी है मीर दर्द का, सी है मुसहफ़ी का और डी है सोज़ का। तो इसका जो सही जवाब होगा वो है ऑप्शन नंबर ए, मीर तकी मीर का है। नेक्स्ट सवाल है, जदीदियत की फ़िक्री बुनियादों में किस फ़लसफ़े का ख़ास किरदार है? ए है मज़हरियत का, बी है मार्कसियत का और सी है वजूदियत का, डी है मंतकी इस्बातियत का। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, वजूदियत का। नेक्स्ट सवाल है, गुदाज़े शब का मजमूए कलाम है? ए है मजाज का, बी है जानिसार अख्तर का, सी है मजरूह सुल्तानपुरी का और डी है जज्बी का। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, यानी जज्बी का है। नेक्स्ट सवाल है, तारीख़ इल्मुल कलाम का मुसन्निफ़ कौन है? ए है हाली, बी है शिबली, सी है शरर और डी है सर सैयद। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, शिबली नोमानी का है। नेक्स्ट सवाल है, सर सैयद के रुफ़क़ा में सबसे कसीर तसानीफ़ किसकी है? ए है सैयद मेहदी अली मोहसिनुल मुल्क, बी है चिराग अली, सी है मौलवी ज़काउल्लाह और डी है अल्ताफ़ हुसैन हाली। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, मौलवी ज़काउल्लाह। नेक्स्ट सवाल है, सबरस में दिल का जासूस कौन है? ए है नज़र, बी है लट, सी है हिम्मत, डी है अक्ल। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, दिल का जासूस नज़र होता है। नेक्स्ट सवाल है, किस शायर ने मुख्तलिफ़ उलूम फ़नून के इस्तिलाहात को बड़ी खूबी के साथ अपने कसायद में बरता है? ए है ज़ौक़, बी है सौदा, सी है इंशा, डी है गालिब।
تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہوگا، ذوق۔ نیکسٹ سوال ہے، کس کی غزلوں میں عشق یا جذبات کا برملا اظہار رنگینی اور شگفتگی پیدا کرتا ہے؟ اے ہے مصفی، بی ہے ذوق، سی ہے جرات اور ڈی ہے مومن۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہوگا، مومن۔ نیکسٹ سوال ہے، کس شاعر کو تاریخ گوئی پر بھی ملکہ حاصل تھا؟ اے ہے سوز، بی ہے حاتم، سی ہے مومن اور ڈی ہے شاہ نصیر۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، مومن۔ نیکسٹ سوال ہے، مختلف اجزائے ترکیبی سے تشکیل کردہ مرثیے کی خارجی حیت کو پہلی بار کس نے متعارف کرایا تھا، جسے انیس و دبیر نے انتہائے کمال تک پہنچا دیا ہے؟ تو اے ہے سودا، بی ہے میر ضمیر، سی ہے میر خلیق، ڈی ہے مرزا جعفر علی فصیح۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، میر ضمیر۔ نیکسٹ سوال ہے، آزادی سے قبل منٹو کے افسانوں پر چلائے گئے مقدموں کی روداد کس کتاب میں بیان کی گئی ہے؟ اے ہے آتش پارے، بی ہے دھواں، سی ہے یزید اور ڈی ہے لذت سنگ۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہوگا، لذت سنگ۔ نیکسٹ سوال ہے، ابتدا میں آزاد نظم کی حیت کو فروغ دینے میں کس کا کردار اہم ہے؟ اے اختر شیرانی، بی ہے نون میم راشد، سی ہے نادر کاکوروی اور ڈی ہے اختر الایمان۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، نون میم راشد۔ نیکسٹ سوال ہے، اختر الایمان کی تصنیف یادیں کیا ہے؟ اے ہے یادوں کا مجموعہ، بی ہے آپ بیتی، سی ہے رپورتاز اور ڈی ہے مجموعہ کلام۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہوگا، مجموعہ کلام۔ نیکسٹ سوال ہے، اپنے تذکرے میں یہ کس نے لکھا تھا کہ اگرچہ ریختہ دکن سے تعلق رکھتا ہے لیکن اس وجہ سے کوئی شاعر مربوط وہاں پیدا نہیں ہوا، لہٰذا آغاز ان سے نہیں کیا گیا؟ اے ہے مصفی، بی ہے قدرت اللہ قاسم، سی ہے شفیق اورنگ آبادی اور ڈی ہے میر تقی میر۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہوگا، میر تقی میر۔ نیکسٹ سوال ہے، آواز نہیں قید میں زنجیر کی ہرگز، ہر چند کے عالم میں ہوں عالم سے جدا ہوں، یہ شعر کس کا ہے؟ اے ہے سوز، بی ہے درد، سی ہے میر اور ڈی ہے شاد عظیم آبادی۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، درد۔ نیکسٹ سوال ہے، مولانا ابوالکلام آزاد کا نام کیا ہے؟ اے ہے شریف الدین احمد، بی ہے فصیح الدین احمد، سی ہے محی الدین احمد اور ڈی ہے سلیم الدین احمد۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، محی الدین احمد۔ نیکسٹ سوال ہے، غالب نے اردو خطوط کب لکھنا شروع کیا؟ اے ہے 1857، بی 1830، سی 1848، ڈی 1835۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، 1848 میں۔ نیکسٹ سوال ہے، کس کے افسانوں میں بالعموم واحد متکلم کا صیغہ استعمال ہوا ہے؟ اے ہے منٹو، بی ہے بیدی، سی ہے قرۃ العین حیدر اور ڈی ہے کرشن چندر۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، قرۃ العین حیدر۔ نیکسٹ سوال ہے، تجسس، تحیر اور طوالت ذیل کی کس صنف کی خصوصیت ہے؟ اے ہے مختصر افسانہ، بی ہے داستان، سی ہے خاکہ اور ڈی ہے انشائیہ۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، داستان۔ نیکسٹ سوال ہے، کلام اقبال میں لالا کا ذکر پہلی بار کہاں ملتا ہے؟ اے ہے ارمغان حجاز کی نظم میں، بی ہے ضرب کلیم کی غزل میں اور سی ہے بال جبریل کی نظم میں، ڈی ہے باغ درا کی غزل میں۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہوگا، باغ درا کی غزل میں۔ نیکسٹ سوال ہے، نظم بعنوان رومی اقبال کے کس شعری مجموعے میں ملتے ہیں؟ اے ہے ضرب کلیم، بی ہے بانگ درا، سی ہے ارمغان حجاز اور ڈی ہے بال جبریل۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہوگا، ضرب کلیم۔ نیکسٹ سوال ہے، تھے نہر علقمہ بھی خجالت سے آب آب، روتا تھا پھوٹ پھوٹ کے دریا
ہر حجاب۔ مذکورہ شعر کا خالق کون ہے؟ اے ہے راشد، بی ہے جوش، سی ہے انیس، ڈی ہے اقبال۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، انیس۔ نیکسٹ سوال ہے، داستان عبد گل کیا ہے؟ اے ہے افسانوں کا مجموعہ، بی ہے خطوط کا مجموعہ، سی ہے سفر نامہ، ڈی ہے مضامین کا مجموعہ۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہوگا، مضامین کا مجموعہ۔ نیکسٹ سوال ہے، ذیل میں سے انیس کا شعر جغرافیائی اعتبار سے واقعاتی انحراف کی بہترین مثال ہے۔ یہ ہے پیشانی پہ سجدے کا نشاں تھا کہ ستارہ، پانی رخ پر نور سے روشن ہوا سارا، بزم میں تیرے حسن کی شمع جل گئی، درد کا چاند بجھ گیا، ہجر کی رات ڈھل گئی، وہ دشت وہ نسیم کے جھونکے وہ سبز زار، پھولوں پہ جا بجا وہ گہرہائے آبدار، باد کش مہر میں گلشن میں لب جو بیٹھے، سنتے ہیں جام بکف نغمۂ کوکو بیٹھے۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا۔ نیکسٹ سوال ہے، ذیل کے صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے۔ اے ہے ہاؤسنگ سوسائٹی ناولٹ، بی ہے سیتا ہرن افسانہ، اور سی ہے ستمبر کا چاند رپوتاس، ڈی ہے پتجھڑ کی آواز ناول۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، ستمبر کا چاند یہ رپوتاس ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، نذیر کا دماغ چھوٹا اور تجربہ محدود ہے، یہ کس کا قول ہے؟ اے ہے عالم سرور کا، بی ہے احتشام حسین کا، سی ہے مجنوں گورکھپوری کا، ڈی ہے شمس الرحمن فاروقی کا۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہوگا، شمس الرحمن فاروقی کا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، ان میں سے کون سی داستان لکھنؤ میں لکھی گئی ہے؟ اے ہے بوستان خیال، بی ہے فسانۂ آزاد، سی ہے نوطرز مرصع، ڈی ہے آرائش و خیال۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، فسانۂ آزاد۔ نیکسٹ سوال ہے، کھڑی بولی کے مقابلے میں شورسینی، اپبھرنش اور پراکرت کس کی سچی جانشین ہے؟ اے ہے بندیل کھنڈی یعنی بندیلی، بی ہے ہریانی، سی ہے برج بھاشا، ڈی ہے قنوجی۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، برج بھاشا۔ نیکسٹ سوال ہے، کھڑی بولی کس علاقے کی بولی ہے؟ یہ ہے ہندوستانی مغربی ہندی کی شمالی مغربی علاقے کی بولی ہے، بی ہے شمالی ہندوستان میں دہلی کے جنوبی علاقوں کی بولی ہے، سی ہے وسط ہند کے علاقوں کی بولی ہے، ڈی ہے مدھیہ دیش کے علاقوں کی بولی ہے۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہوگا۔ نیکسٹ سوال ہے، کلیم الدین احمد کی تنقید پر کس مغربی نقاد کا اثر ہے؟ اے ہے کولرج، بی ہے میتھیو آرنلڈ، سی ہے ولیم ایمسن، اور ڈی ہے ایف آر لیوس۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہوگا، ایف آر لیوس۔ نیکسٹ سوال ہے، قرۃ العین حیدر کے کس افسانے کی ہیروئن پہلی بار اپنے ایکچوئل ڈائل سے نکل کر عورت کے پورے تہذیبی، جنسی اور احساسی روپ سے سامنے آتی ہے؟ اے ہے کارمن، بی ہے جلا وطن، سی ہے روشنی کی رفتار، ڈی ہے پتجھڑ کی آواز۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہوگا، پتجھڑ کی آواز۔ نیکسٹ سوال ہے، فارسی اسٹیج پر پہلا دستیاب ڈرامہ کون سا ہے؟ اے ہے گوپی چند جالندھر، بی ہے خورشید، سی ہے جہانگیر شاہ گوہر، اور ڈی ہے ظلمہ ظلم۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، خورشید۔ نیکسٹ سوال ہے، افضل اور پروین آغا حشر کے کس ڈرامے کے کردار ہیں؟ اے ہے خوبصورت بلا، بی ہے خواب ہستی، سی ہے سلور کنگ، ڈی ہے اسیر ہرس۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، سلور کنگ۔ نیکسٹ سوال ہے، آغا حشر کہاں پیدا ہوئے؟ اے ہے کشمیر،
बी है अमृतसर, सी है लाहौर, डी है बनारस। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, बनारस में पैदा हुए। नेक्स्ट सवाल है, आगरा बाज़ार पहली बार किस सन में पेश आया? तो 1970 में, बी है 1954 में, सी है 1958 में और डी है 1960 में। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, 1954 में। नेक्स्ट सवाल है, बेदी की कौन सी कहानी एक मगविया औरत की खूबसूरत कहानी है? ए है घर में बाजार में, बी है ग्रहण, सी है लाजवंती, डी है दानो दाम। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, लाजवंती। नेक्स्ट सवाल है, कृष्णचंद्र के किस अफसाने में बम्बई की बरसात एक हुर की अंसर के तौर पर मौजूद है? ए है बालकनी, बी है भूत, सी है जिंदगी के मोड़ पर, डी है गर्जन की एक शाम। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, भूत। नेक्स्ट सवाल है, कहते बंगाल के मौजू पर लिखा हुआ कृष्णचंद्र के अफसाने का नाम क्या है? ए है नुक्कड़, बी है अंदाता, सी है आधे घंटे का खुदा, डी है 2 फरलांग की लंबी सड़क। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, अन्नदाता। नेक्स्ट सवाल है, इश्क पर जोर नहीं, इश्क पर जोर नहीं, खिदमतगार, ये दोनों अफसाने किससे मंसूब हैं? तो ए है कुर्रतुल ऐन हैदर, बी है सआदत हसन मंटू, सी है असमत चुगताई, डी है राजेंद्र सिंह बेदी। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, असमत चुगताई। नेक्स्ट सवाल है, ड्रामा अनारकली में अनारकली का असल नाम क्या है? ए है ज़ुबैदा, बी है नादरा, सी है फहमीदा और डी है महमूदा। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, नादरा। नेक्स्ट सवाल है, कौन सा ड्रामा मोहम्मद हसन का नहीं है? ए है कोहरे का चांद, बी है महले सिरा, सी है सुर्ख पर्दे, डी है जोदे पशेमा। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, जोदे पशेमा। नेक्स्ट सवाल है, नज़ीर अकबर आबादी की किस नज़्म को मजनू गोरखपुरी ने रूसों के माशरती अहदनामा के मुमासिल करार दिया है? तो ए है रोटियां, बी है बंजारा नामा, सी है आदमी नामा, डी है कलजुग। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, कलजुग। नेक्स्ट सवाल है, गालिब के खतूत का पहला मजमुआ कौन सा है? ए है उदे हिंदी, बी है उर्दू मोल्ला, सी है रकाते गालिब, डी है मजमुआ खतूत गालिब। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, उदे हिंदी। नेक्स्ट सवाल है, 1897 में कौन सी अहम किताब शाये हुई है? ए है हयात सादी, बी है यादगार गालिब, सी है हयात जावेद और डी है मुकदमा शेर व शायरी। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, यादगार गालिब। नेक्स्ट सवाल है, अपनी नज़मों में जुम्मन, वक़ाफ़ी, सल्लू और बद्दू जैसे अलाइम का इस्तेमाल किसने किया है? ए है नज़ीर अकबर आबादी, बी है अकबर इलाहाबादी, सी है जाफ़र ज़टल्ली और डी है सौदा। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा। तो दोस्तों, आज का हमारा वीडियो यहीं तक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।